Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. Now we are going to discuss the third and the last question of fifth short story, Take Pity. The question is, comment on Rosen's behavior. Why Rosen's behavior changed at the end of the story. ठीक है. Why he goes against his nature at the end of the story. ठीक है. और द करेक्टर स्केच ऑफ रोज़न. तो किसी भी तरह से करेक्टर ऑफ रोज़न के करेक्टर के बारे में ये क्वेश्चन आ सकता है, उसके बिहेवियर के बारे में कि स्टार्ट में उसका बिहेवियर क्या था, तो उसका एंड पे बिहेवियर जो है वो तब्दील क्यों हो गया है, उसके बिहेवियर पे कमेंट करें. ठीक है. उसका ऐसा बिहेवियर क्यों था, उसकी क्या वजह थी कि ही गोज़ अगेंस्ट हिज नेचर, कि वो अपनी उसकी जो काइंडनेस वाली नेचर है उसके अगेंस्ट क्यों जाता है. तो अब हम इसको डिस्कस करते हैं. रोज़न इज़ अ कॉफ़ी सेल्समैन. ही इज़ वेरी काइंड हार्टेड मैन. ही डज हिज बेस्ट टू सेव द पुअर फैमिली ऑफ एक्सेल कैलिश. ठीक है. तो ये उसका इंट्रोडक्शन है कि वो एक कॉफ़ी सेल्समैन है, बड़ा रहमदिल इंसान है. वो जो एक्सेल कैलिश की जो वारिस हैं, जो उसकी फैमिली है, उसका ख़ानदान है, गरीब ख़ानदान है, उनको बचाने के लिए, उनको मदद करने के लिए वो हर कोशिश करता है. बट एक्सेल्स विडो ईवा इज़ टू विलफुल. लेकिन जो विडो है, दूसरा जो मेन कैरेक्टर ईवा है, वो बहुत ज़िद्दी है. शी इज़ डिटरमिन्ड टू मेक हर ओन लिविंग. ठीक है. वो अपने पाँव पे खड़ा होना चाहती है, ख़ुद कमाना चाहती है, इंडिपेंडेंट रहना चाहती है. एंड रोज़न नोज़ दैट इट इज़ इम्पॉसिबल बिकॉज ही वॉज़ अ बिजनेस मैन. क्योंकि वो एक कारोबारी आदमी है और उसको उसके शोहर के ग्रॉसरी स्टोर के बारे में पता है और उसका अंदाज़ा है कि ऐसा नहीं हो सकता, कि ये इम्पॉसिबल है, ये नामुमकिन है कि वो अपने पाँव पे इस बिज़नेस के ज़रिए खड़ा हो सके, ये इस बिज़नेस को कामयाब कर सके. तो सो ही ऑफर्स टू हेल्प हर. इसी वजह से उसको मदद की पेशकश करता है. बट शी रिजेक्ट्स एवरी ऑफ़र. क्योंकि शी वॉज़ अ विलफुल लेडी, तो वो क्या है कि वो उसकी हर ऑफ़र को, हर पेशकश को रद्द करती है. ही इवन ऑफर्स टू मैरी हर. तो फिर वो दूसरा तरीका क्या अपनाता है कि उसको शादी की पेशकश करता है. बट शी रिफ्यूज़ेस. वो फिर इनकार कर देती है. एंड रोज़न कैन नॉट सी हर एंड हर 2 daughters स्टार्विंग टू डेथ. वो इतना रहमदिल इंसान है कि वो उस ईवा को और उसकी दोनों बेटियों को भूख से मरते हुए नहीं देख सकता. ही बिकम्स डेस्परेट. उसका ख़ुद पे कंट्रोल नहीं रहता, बेलगाम हो जाता है. ठीक है. नरर हो जाता है वो. और वो क्या करता है कि वो एक बिल्कुल एक्सट्रीम डिसीजन लेता है कि ट्राइज़ टू किल हिमसेल्फ. वो अपने आप को मारने की कोशिश करता है. ट्राई टू कमिट सुसाइड. वो ख़ुदकशी करने की कोशिश करता है. लीविंग ऑल हिज प्रॉपर्टी टू द पुअर फैमिली. कि अपनी जितनी भी जायदाद है वो उस गरीब ख़ानदान के लिए छोड़ते हुए खुद मरने का फ़ैसला करता है, खुद मरने की कोशिश करता है. बट दिस लास्ट एफर्ट आल्सो फेल्स. लेकिन उसकी ये आखिरी कोशिश भी नाकाम हो जाती है. ही इज़ अ लवेबल कैरेक्टर. क्योंकि वो इतना रहमदिल इंसान है. ही इज़ अ लवेबल कैरेक्टर कि वो मोहब्बत के काबिल है. ही गोज़ फार आउट ऑफ हिज वे टू हेल्प द स्टार्विंग फैमिली. कि वो उस भूख से मरती हुई कहत ज़दा ख़ानदान को बचाने के लिए हर तरह की कोशिश करता है. ही इज़ सेल्फलेस. वो खुद गर्ज नहीं है. ठीक है. बेगर्ज है एंड सिंसियर है उनके साथ. हिज रोल इज़ अ नोबल रोल. ठीक है. बिल्कुल नोबल कैरेक्टर है. शरीफाना उसका रोल है इस पूरी स्टोरी में. ह्यूमन सोसाइटी हैज़ नेवर बीन डिवॉइड ऑफ सच पीपल. कि इंसानी मुआशरे में ऐसे लोगों की कमी नहीं रही, बल्कि ऐसे लोग मौजूद रहे हैं. हमेशा इंसानी मुआशरे में ऐसे रहमदिल लोग मौजूद होते हैं. बट दे आर रेयर. लेकिन वो बहुत कम होते हैं. एंड टू रेयर दीज डेज़. और आजकल तो बिल्कुल ही बहुत कम हो चुके हैं कि जो बिल्कुल सेल्फलेस हों, सिंसियर हों, दूसरों की मदद करें. ऐसे काइंड हार्टेड आदमी जो है इंसानी मुआशरे में पाए तो जाते हैं, लेकिन उनकी तादाद आटे में नमक के बराबर है. वो बहुत कम होते हैं और आजकल के मुआशरे में तो बहुत ही कम होते हैं.
Rosen uses every trick to save the unfortunate family from starvation. کہ اس بدقسمت خاندان کو بھوک سے بچانے کے لیے وہ ہر حربہ استعمال کرتا ہے، ہر طریقہ استعمال کرتا ہے. Being a businessman, he knows that the shop set up by Eva's deceased husband will fail. اس کا جو مر چکا ہوا ہسبینڈ ہے، مرحوم شوہر جو ہے، اس نے جو ایک گروسری شاپ سٹارٹ کی تھی، ٹھیک ہے، جس ایریا میں سٹارٹ کی تھی، تو کیونکہ وہ خود ایک بزنس مین ہے اور اس کو یہ پتہ ہے کہ یہ جو دکان ہے، یہ شاپ جو ہے، یہ بالکل ناکام ہو جائے گی، یہ کاروبار تباہ ہو جائے گا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. دا لوکیلٹی ڈزنٹ نیڈ دیٹ شاپ. اور جس ایریا میں وہ شاپ تھی وہاں کے لوگوں کو اس کی ضرورت بھی نہیں تھی. اس وجہ سے اسے پتہ تھا کہ وہ جو شاپ ہے وہ نہیں چلے گی، ٹھیک ہے، وہ بزنس ناکام ہو جائے گا. دیٹس وائی he advises Eva to move away to a better location. تو وہ ایوا کو یہ نصیحت کرتا ہے کہ وہ اس سے اچھی لوکیشن کی طرف چلی جائے یا اسٹور کو کسی دوسری جگہ پہ شفٹ کر لے. But the headstrong girl refuses to take his advice. تو وہ خود سر اور ضدی جو لڑکی ہے وہ اس کی نصیحت پر عمل کرنے سے انکار کر دیتی ہے. جب وہ انکار کر دیتی ہے، he tries to help her with food and money. وہ کھانا اور پیسوں کے ذریعے اس کی مدد کرنا چاہتا ہے کہ ایک جگہ پہ ایک دفعہ وہ اس کے بچوں کے لیے میٹ لے کے جاتا ہے تو وہ واپس کر دیتی ہے. وہ اپنے دوست کے ذریعے پیسے بھجواتا ہے، ٹھیک ہے، کہ یہ پیسے وہ ہیں جو کبھی اس کے ہسبینڈ نے لون دیا تھا، لیکن وہ ان کو بھی ایکسیپٹ کرنے سے جو انکار کر دیتی ہے. But she heartlessly refuses to accept his sincere offers. ٹھیک ہے، تو وہ بالکل بے دلی سے، سخت دلی سے، ٹھیک ہے، وہ اس کی جو آفر ہے، پیشکش ہے، اس کو انکار کر دیتی ہے. He even offers to marry her. تو پھر اینڈ پہ کیا ہوتا ہے کہ وہ آخری حربہ جو وہ یہ بھی آزماتا ہے کہ وہ اس کو شادی کی پیشکش کرتا ہے. اینڈ فائنلی ہی ایون ٹرائز ٹو کل ہمسیلف. جب وہ شادی کے لیے بھی انکار کر دیتی ہے تو اس کے پاس ایک ہی آپشن بچتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو مارنے کی کوشش کرتا ہے. لیونگ آل ہز پراپرٹی ٹو ایوا اینڈ ہر ڈاٹرز. کہ اپنی جتنی بھی جائیداد ہے وہ ایوا اور اس کی بیٹیوں کے لیے چھوڑ کے خودکشی کی کوشش کرتا ہے، مرنے کی کوشش کرتا ہے. He fails even in this last desperate attempt. تو وہ جو اس کی یہ آخری کوشش ہے ان کی مدد کرنے کی، وہ اس میں بھی ناکام ہو جاتا ہے. تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، it breaks his heart. تو اس کا دل بالکل ٹوٹ جاتا ہے، جس کے نتیجے میں اس کا کریکٹر ہی تبدیل ہو جاتا ہے، اس کا مائنڈ ہی تبدیل ہو جاتا ہے، اس کا آئیڈیالوجی تبدیل ہو جاتی ہے. He goes against his nature. تو اس کی جو رحم دلی والی جو نیچر ہے، فطرت ہے، وہ اس کے بھی اگینسٹ جاتا ہے. لیکن اس بات پر now Eve at last Eva realizes her fault. تو اس پوائنٹ پہ ایوا کو اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے، ٹھیک ہے. She feels sorry for the pains that she has caused Rosen. تو جو تکلیفیں جو اس نے تنگ کیا ہے، روزن کو ستایا ہے، یا تو اس پہ اس کو بڑا سوری فیل کرتی ہے، اس کو بہت افسوس ہوتا ہے. She tries to make amends but now it's too late. لیکن پھر وہ حالات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتی ہے، ٹھیک ہے، اس کے پاس دوبارہ جاتی ہے، لیکن کیا ہے کہ اب بہت دیر ہو چکی ہے. Rosen is truly a great man although he is neither rich nor famous. نہ ہی کو وہ زیادہ مشہور آدمی تھا روزن، نہ کوئی امیر آدمی تھا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ ایک عظیم آدمی تھا کہ وہ ان کی سیلف لیسلی اور سنسیئرلی مدد کرنا چاہتا تھا. And his role in the story inspires love and respect. اس کا رول ہی ایسا ہے کہ وہ ایک غریب فیملی کی جو ہے وہ مدد کرنا چاہتا ہے، ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے وہ محبت کے قابل بھی ہے، عزت کے قابل بھی ہے اسٹوری میں. تو وہ ایک گریٹ مین تھا کہ اس طرح کے آدمی جو سیلف لیسلی اور سنسیئرلی دوسروں کی مدد کرتے ہیں وہ بہت کم معاشرے میں پائے جاتے ہیں، اور بلکہ آج کل کے معاشروں میں تو وہ بالکل ہی ناپید ہو چکے ہیں.
بہت ہی کم ہے. تو یہ جو ہے اٹس آل اباؤٹ دا کریکٹر اسکیچ آف روزن اینڈ ہز بیہیویئر اینڈ دا چینج ان ہز بیہیویئر, کہ اسٹارٹ میں اس کا بیہیویئر کیا تھا اور پھر وہ بیہیویئر تبدیل کس لیے ہوتا ہے, کون سی ایسی وجہ بنتی ہے کہ اس کو اپنا بیہیویئر تبدیل کرنا پڑتا ہے, یہ اس کی نیچر ہی تبدیل ہو جاتی ہے. تو وہ وجہ یہی ہے کہ اس نے ہر طرح کی کوشش کر لی ایوا اور اس کی فیملی کی مدد کرنے کی, اور کہ وہ بالکل ایکسٹریم لیول پہ چلا گیا. ہی ٹرائی ٹو کل ہم سیلف, کہ اس نے اپنے آپ کو ہی مارنے کی کوشش کی ہے, لیکن اس کے باوجود جب وہ ہر اس کی ایفرٹ کو ریفیوز کرتی ہے, ریجیکٹ کرتی ہے, تو اس کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور اس کا بیہیویئر ٹوٹلی تبدیل ہو جاتا ہے. تو آئی ہوپ اسٹوڈنٹس آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. آپ اس کو پڑھیں, اسٹڈی کریں, یاد کریں اور لکھنے کی پریکٹس ضرور کریں.